اللہ کی پکڑ میں آ گیا۔ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ یہ کس کے لیے کام کر رہا ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ ایوننگ ناظرین، 14 مئی کو جیو ٹی وی پر براڈ کاسٹ ہونے والے توہین آمیز مارننگ شو کے خلاف ملک گیر احتجاج کا سلسلہ جاری ہے اور 30 مفتیان کرام نے فتویٰ بھی دیا ہے کہ توہین آمیز پروگرام کے بعد جیو ٹی وی دیکھنا حرام ہے۔ دوسری طرف پیمرا نے جیو کو شو کاز نوٹس جاری کرتے ہوئے فوری وضاحت طلب کی ہے کہ ملک بھر سے موصول ہونے والی اب تک 5000 درخواستیں بھی کمپلینٹ کاؤنسل کو بھجوا دی گئی ہیں۔ مذہبی جذبات کو مجروح کرنے والے مارننگ شو کے نشر ہونے کے بعد سب سے بڑا سوال اب یہ ہے کہ کیا شرعی طور پر اس جرم کی معافی ہے یا نہیں۔ دوسری طرف بھارتی پارلیمان کی 543 سیٹس کے لیے 9 مرحلوں میں ہونے والے انتخابات کے بعد ووٹوں کی گنتی جاری ہے۔ سیکولرزم اور امن پسندوں کے لیے بری خبر یہ ہے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی 2/3 اکثریت سے جیت کی طرف گامزن ہے اور نریندر مودی بھارت کے نئے وزیر اعظم بننے کے لیے تیار نظر آتے ہیں۔ ابھی تک کسی بھی نشست کے نتائج کا اعلان سرکاری طور پر نہیں کیا گیا لیکن کانگریس نے قبل از وقت ہی اپنی شکست تسلیم کر لی ہے۔ بھارتی الیکشنز میں جہاں 66% ووٹنگ نے 1984 میں اندرا گاندھی کے قتل کے بعد ہونے والی 64% ووٹنگ کا ریکارڈ توڑ دیا، وہیں تمام تر ایگزٹ پولز اور اندازے بھی غلط ثابت ہوئے اور بی جے پی نے کانگریس کو تقریباً وائپ آؤٹ کر کے رکھ دیا۔ بھارتی الیکشنز کے نتائج کو دیکھ کر کئی سوالات اٹھتے ہیں کہ بی جے پی حکومت کی پاکستان اور خطے کے دیگر ممالک کے حوالے سے اب کیا پالیسی ہوگی۔ یہ سوال بھی امپورٹنٹ ہے کہ گجرات میں مسلمانوں کے قتل عام سے بدنام ہونے والے نریندر مودی کا مسلمانوں اور دیگر مائنورٹیز کے ساتھ اب کیا برتاؤ ہوگا۔ یہ بات بھی اہمیت کی حامل ہے کہ اکھنڈ بھارت پر یقین رکھنے والا نریندر مودی کیا بھارت کو متحد رکھ سکے گا۔ اور دوسری طرف وزیر اعظم میاں نواز شریف کا دورہ ایران بھی گیس پائپ لائن معاہدے اور مغرب سے تعلقات کے تناظر میں کافی اہم سمجھا جا رہا ہے۔ ہم اپنے آج کے شو میں انہی حوالوں سے بات کریں گے، انہی ایشو پر ڈسکس کریں گے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں مجھے میرے شو میں جوائن کرتے ہیں جناب زائد حامد صاحب۔ السلام علیکم زائد حامد صاحب۔ جی زائد حامد صاحب، آج جمعے کی نماز کے بعد ملک بھر میں جیو ٹی وی کے خلاف جلسے جلوس کیے گئے ہیں اور توہین آمیز براڈ کاسٹ جو مارننگ شو تھا اس کو نشر کرنے پر صحابہ کرام کے حوالے سے اس پر ہمیں احتجاجی مظاہرے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور جو مظاہرین ہیں ان کا مطالبہ ہے کہ جیو ٹی وی کو بند کیا جائے۔ ہمیں جو اسلامک جماعتیں ہیں، اہل سنت والجماعت، جماعت الدعویٰ، ان لوگوں نے 3 دن کا الٹیمیٹم دے دیا ہے جیو کو بند کرنے کا۔ اس نئی صورتحال کو جیو کے لیے آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، ایک مسلمان ہونے کے ناطے مجھے اس میں اب کوئی شبہ نہیں ہے کہ جیو پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی پھٹکار اور لعنت پڑ چکی ہے۔ یہ جو کچھ کر رہے ہیں، پہلے انہوں نے اپنے خود پاؤں پہ کلہاڑا مارا جب انہوں نے آرمی اور آئی ایس آئی کے خلاف ایک خرافات ڈرامہ تو کریٹ کیا، اس کے نتیجے میں پوری قوم ان کے خلاف کھڑی ہوئی، اور اس وقت جیو نے اپنی پوری طاقت کا استعمال کرتے ہوئے وفاقی حکومت کو، نواز شریف کی حکومت کو، انفارمیشن منسٹر کو، پیمرا کو کمپرومائز کر لیا کہ جیو کے خلاف کوئی ایکشن نہ لیا جا سکے۔ اور آپ نے دیکھا کہ 50,000 سے زائد کمپلینٹس اس وقت بھی پیمرا کے پاس گئیں، پورا ملک نکل کے باہر آ گیا، پورا سوشل میڈیا میں آ گئی، 5,000 کمپلینٹس جا چکی ہیں۔ مگر جہاں آرمی اور آئی ایس آئی کا تعلق تھا، آرمی اور آئی ایس آئی نے ریفرنس بھیجا جیو کے خلاف کہ یہ غدار ملت ہیں، غدار قوم ہیں، ان کو بند کرو، اور یہ آج کی بات نہیں ہے، کئی برسوں سے یہ پاکستان کے خلاف ایک سازش کر رہے ہیں۔ ہم نے جو 3 سال پہلے پیٹیشن داخل کی اس میں یہ بات لکھی تھی کہ یہ پاکستان کی ریاست کے خلاف ہماری نظریاتی اور روحانی اساس کی جڑیں کاٹ رہے ہیں۔ یہ لفظ ہم نے پیٹیشن میں لکھے تھے کہ یہ ہمیں سیکولر، لادین، کافر، ہندو، مشرک بنانا چاہتے ہیں، ہماری اخلاقی، روحانی، دینی اقدار کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، اس وجہ سے ان کو اور سیفما کو بند کرو، لیکن کوئی بات سنتا نہیں تھا۔ اور اب عین موقع پر جب جیو نے یہ سمجھا تھا کہ آرمی کے معاملے پر انہوں نے معاملے کو دبا لیا ہے، انہوں نے کنٹرول کر لیا انفارمیشن منسٹر کو، جس نے کہا کہ ہم دلیل والوں کے ساتھ ہیں، غلیل والوں کے ساتھ نہیں ہیں، نواز شریف چلا گیا عیادت کرنے کے لیے حامد میر کی، لیکن اپنے شہدا کے لیے ایک لفظ نہیں بولا اس نے، جب حکومت وقت کھل کر سامنے آ چکی تھی جیو کے دفاع میں، این اس وقت
جیو پر اللہ کی لعنت پڑی، انہوں نے خود ایک ایسا بلنڈر کر دیا کہ اب ان کے پاس بچنے کی کوئی صورت نہیں ہے۔ لیکن زید حمید صاحب، کیا اب بھی حکومت جیو کو بچانے کی کوشش کرے گی؟ جیسے کہ پہلے پیمرا نے کمپلینٹ کاؤنسل کو بھیج دیا، اب بھی یہ ساری کمپلینٹ وہیں بھیجی جا رہی ہیں، دیکھیں تو فرق کیا ہو رہا ہے؟ ہم آپ کو بتائیں، پہلی بات تو ایشو کا سوال ہے، یعنی جہاں قومی سلامتی، اس وقت لوگوں نے طوفان کھڑا کیا، جیو نے طوفان کھڑا کر دیا کہ زید حمید عمران خان مبشر لقمان آئی ایس آئی کے کہنے پر جیو کے خلاف بول رہے ہیں، تو اب بتاؤ پورا پاکستان جو نکل کر تم پر لعنت اللہ کر رہا ہے، اللہ کی لعنت پھینک رہا ہے، وہ بھی کیا آئی ایس آئی کے کہنے پہ ہو رہی ہے؟ لوگوں میں بہت غم و غصہ نظر آ رہا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اسلامی قوانین کی پاسداری انتہائی ضروری ہے۔ تو اب سوال یہ ہے، پہلے جس طرح حکومت نے کیا کیا، کونسل آف کمپلینٹس جو ہے نا، ایک ڈرامہ اور فساد کا نام ہے۔ پیمرا مذاق رہا تھا قوم کے ساتھ، کونسل آف کمپلینٹس کے جو ممبرز اگر آپ دیکھیں تو اس میں ممبرز سیفما کے ہیں اور جیو کے ملازم ہیں، یہ ہیں کونسل آف کمپلینٹس، یعنی دوسرے لفظوں میں جیو کے ملازم فیصلہ کریں گے کہ جیو کو بند کیا جائے یا نہ بند کیا جائے۔ جو آرمی اور آئی ایس آئی والا کیس تھا اس میں بھی یہی ڈراما انہوں نے کیا۔ مساپن دیکھیے یہ کیا کر رہے ہیں کہ جو انفارمیشن منسٹر ہے وہی لا منسٹر ہے، انفارمیشن منسٹری پریشر ڈال رہی ہے پہ کہ آپ لا منسٹری سے پوچھیں، لا منسٹر پرویز رشید صاحب ہی، پرویز رشید صاحب سے پوچھ رہے ہیں، جس طرح ہم نے پہلے مذاق بنایا تھا کہ پرائم منسٹر نواز شریف، فورن منسٹر نواز شریف اور ڈیفنس منسٹر نواز شریف سے پوچھ کے کام کر رہا ہے۔ یہ اس قسم کا سرکس اس حکومت نے بنایا ہوا ہے، وہاں تو یہ ڈراما کر گئے، لیکن اگر اس توہین رسالت کے معاملے پر حکومت وقت نے جیو کا ساتھ دیا تو مجھے اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ یہ جیو کے ساتھ گھسیٹے جائیں گے، سڑکوں پہ گاڑیوں کے پیچھے باندھ کے گھسیٹے جائیں گے اور کھمبوں پہ لٹکائے جائیں گے، اب یہ جیو کا دفاع نہیں کر سکتے۔ تو کیا لوگ اس وقت جس طرح جیو کے خلاف سڑکوں پر بھاگے ہوئے ہیں، اسی طرح حکومت کے خلاف بھی نکل سکتے ہیں؟ دیکھیے آپ نے دیکھا کہ جس طرح جیو کے معاملہ، پہلا آرمی اور آئی ایس آئی والا معاملہ تھا، اس میں حکومت وقت پہلے تو خاموش رہی اور پھر اس نے کھل کے جیو کا ساتھ دیا، اب ہم ان کو چیلنج کرتے ہیں، اب جیو کا ساتھ دے کے دکھاؤ، ہمیں دکھاؤ صحیح، ہمیں اب تم کہو کہ ہم دلیل والوں کے ساتھ کھڑے ہیں، غلیل والوں کے ساتھ نہیں ہیں، اب ذرا بولو ایک دفعہ پھر، اب ذرا کرو یہ بات کہ جاؤ عیادت کرنے کے لیے میر شکیل الرحمان کی، اور تم یہ کہو کہ پوری پاکستانی قوم جو ہے، جو اس وقت بفریوی اور غصے میں اور جلال اور چال میں آئی ہوئی ہے، یہ ساری قوم زیادتی کر رہی ہے، یہ ساری قوم غلیل والی ہو گئی ہے۔ اب تو تمام جو مظاہرین ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میر شکیل الرحمان جیو لابی کو فالو کر رہے ہیں، تو ہمیں یہ بتائیں کہ حکومت کو کیا یہ ساری سچویشن بلڈ اپ ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی؟ کیا ان کو ریکگنیشن نہیں ہو رہی کہ ان کے لیے کیا طوفان جو ہے وہ کھڑا ہوتا جا رہا ہے؟ دیکھیے ہم یہی بات کر رہے ہیں کہ اس حکومت کو پہلے دن سے، جب سے ایک سال ہو گیا اس کو، اور دنیا کی کوئی حکومت اتنی پاگل، اتنی جنونی، اتنی بے شرم و بے غیرت نہیں ہوتی کہ آ کے اپنی فوج کے خلاف جنگ شروع کرے۔ انہوں نے ایک سال سے پاک فوج کے خلاف جنگ کی ہے، اور اس کی جو کلمنیشن ہے، اس کی جو ایپک ہے، معراج ہے، وہ آپ نے دیکھ لیا کہ جیو اور آئی ایس آئی جو معاملہ ہوا ہے اس میں یہ کس کے ساتھ کھڑے رہے ہیں، اور اب تو یہ معاملہ ہمارے دین کا، ہماری حرمت کا، توہین رسالت کا معاملہ آ گیا، اور اس میں تو وہ لوگ جو نیوٹرل بھی تھے، جو گھروں میں بیٹھے ہوئے تھے، جو صرف بیٹھ کے دیکھ رہے تھے کہ دیکھتے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، حکومت وقت کیا فیصلہ کرتی ہے، وہ بھی اب بےفر ان کے بھی جذبات وہ بھی بےفر ہیں۔ بالکل زید حامد صاحب، ہم دیکھنا چاہیں گے اور عمران خان صاحب بھی اس پرٹیکولر میڈیا گروپ کے حوالے سے کیا کہتے ہوئے نظر آئے، لیٹس ہیو اے لک ایٹ دیٹ اینڈ دین آئی ول گیٹ یور کامنٹ آن اٹ۔ بہت بڑا تحریک انصاف کے خلاف پروپیگنڈا ہو رہا ہے، اور اس پروپیگنڈا میں پاکستان کا ایک میڈیا ہاؤس میسا، میر شکیل الرحمان، میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں، میں ایک پاکستان کا الیکٹڈ سیاسی لیڈر ہوں، میرا یہ حق ہے اور یہ میرا فرض ہے کہ پوچھوں کہ ایک چینل پاکستان کے اندر چھائی ہوئی ہے اور وہ چینل باہر سے پیسے لے کے اور پاکستان کے اندر ایجنڈا سیٹ کر رہی ہے، یہ میرا حق ہے پوچھنا۔ اس کا مطلب یہ نہیں میر شکیل الرحمان کہ تم مجھے بلیک میل کرنے کی کوشش کرو، میری کردار کشی کرو اور تم سمجھو کہ میں ڈر جاؤں گا۔ ہم یہ نہیں چاہتے کہ کیئر ٹیکر وزیر اعلی پینشن لگا کے اور پھر کرکٹ بورڈ کا چیئرمین لگ جائے، اور پھر جس ٹی وی چینل کے لیے کام کر رہا ہے اس کو کرکٹ اکاؤنٹ رائٹس بھی مل جائے، اور پی ٹی وی جو کروڑ روپیہ کماتی تھی کرکٹ رائٹس سے وہ بڈ بھی نہ کرے۔ جی زید حامد صاحب، جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ ابھی تک ایک پولیٹیکل پارٹی، عمران خان صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ میر شکیل الرحمان بیرون ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں، فنڈنگ یو ایس یو کے سے لی جا رہی ہے، اب ریلیجس سیکٹر بھی آ گیا ہے، تو لیٹس ٹاک اباؤٹ عمران خان ایجنڈا فرسٹ، ان کے پرسپیکٹو کا، ان کے پرسپیکٹو کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے اس میں کوئی شبے کی بات نہیں ہے،
لیکن عمران نے اس وقت رسپونڈ کیا ہے کہ جب جیو نے عمران کی ذات پر حملہ کیا تھا. جو جیو کا ایجنڈا ہے، جو کچھ جیو کر رہا ہے، ذاتی طور پر ہم نے میڈیا پہ 7 سال پہلے یہ بات کہی تھی کہ حامد میر سی آئی اے کے لیے کام کر، ڈاکومنٹڈ بات ہے، یہ ثبوت ہے اس بات کا. 3-4 سال پہلے پٹیشن فائل کی تھی ان کے خلاف. بات یہ کہ یہ کوئی چھپی ہوئی بات نہیں تھی. پاکستانی قوم کو، اس کے پولیٹیشنز کو سمجھنے میں کئی سال لگ گئے، اور اس وقت تک اتنا سیویئر ڈیمیج کر چکا جیو ہماری نظریات کو، ہماری روحانی احساس کو، ہماری آئیڈیالوجی کو، پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کو. ہزاروں سپاہی ہمارے شہید ہوئے، لاکھوں لوگ ہمارے بے گھر ہوئے، زخمی ہوئے، شہید ہوئے جیو کے اس جھوٹے پروپیگنڈے کی وجہ سے جو اس نے ٹی ٹی پی کے حوالے سے، لال مسجد کے حوالے سے کیا، جو اس نے بی ایل اے کے حوالے سے کیا، جو اس نے کراچی کے حوالے سے کیا، جو آرمی اور آئی ایس آئی کے خلاف کرتا رہا، جو امن کی آشا کے نام پر یہ ہندو کلچر پروموٹ کرتا رہا پاکستان میں، ناپاکی، فوش اور ولگر چیزیں اپنے خبروں میں چلاتے رہے، اور انفارچونیٹ ہمارے دوسرے، ہماری نوجوان نسل بھی کرپٹ ہوئی، ہمارا پولیٹیکل کلچر بھی کرپٹ ہوا، ہمارے دوسرے میڈیا چینلز بھی کرپٹ ہوئے. سچی بات ہم بتائیں کہ کلچر بن گیا خبرنامے میں نعوذ باللہ نیوڈ انڈین ایکٹریسز کو دکھانا، یہ کلچر بنایا انٹرٹینمنٹ کے نام پہ، اور یہ جیو نے شروع کروایا سارا. مسلمان معاشروں میں فحاشی اور بدکاری کا کلچر جو میڈیا کے ذریعے پھیلا، یہ جیو نے شروع کیا. یہ سب سے پہلے آئے تھے، سب سے پہلے انہوں نے امن کی آشا شروع کی. تو بات یہ ہے کہ جو عمران کہہ رہا ہے وہ غلط نہیں کہہ رہا، مگر حقیقت یہ ہے کہ عمران نے اس وقت رسپونڈ کیا ہے جب جیو نے اس کی ذات پر حملہ کیا ہے. جیو ایک پرسنل لڑائی شروع ہو گئی، لیکن اب عمران نے جب سٹینڈ لے لیا ہے تو آئی وڈ ایکسپیکٹ کہ یہ اس کو گھر تک پہنچائے. لیکن خان صاحب تو یہ بھی کہتے ہوئے نظر آئے کہ جیو مشرقی بارڈر پر امن اور مغربی بارڈر پر جنگ کی آشا چلاتا رہا. میں نے عرض کیا نا کہ یہ باتیں اب کہی ہیں انہوں نے، جب آرمی نے اپنا ریفرنس بھیجا ہے. آرمی نے یہ بات جو عمران کہہ رہا ہے وہ ساری باتیں آرمی نے لکھی ہیں، آرمی نے کہی ہیں یہ باتیں ہمیں جو برسوں سے کہہ رہے ہیں. ہمارا احتجاج ہی یہی تھا پاکستان کے پولیٹیکل لیڈرز کے ساتھ کہ جو بات ہم کہہ رہے ہیں، نظر آ رہا ہے کہ انفارمیشن وار پاکستان کے خلاف لڑی جا رہی ہے. خان صاحب نے اپورچونسٹ کا رول پلے کیا کہ ایک گتی ہوئی چیز پر اب انہوں نے بھی کلیم کر دیا. جیو کے خلاف جب دیکھا گیا کہ ڈیفنس منسٹری بول رہی ہے، آرمی بول رہی ہے، تو وہ بھی شامل ہو گئے. میں ایسا نہیں سمجھتا، آئی ڈونٹ تھنک سو، لیکن دا فیکٹ آف دا میٹر از کہ اب جب آرمی نے اسٹینڈ لیا جیو کے خلاف، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ پوری قوم کو حوصلہ ہو گیا. بہت سے لوگ پہلے جرات نہیں کرتے تھے جیو کے خلاف بولنا. جیو، عمران نے جو بات کہی ہے کہ جیو مجھے بلیک میل کر رہا ہے، بات بالکل ٹھیک ہے. پاکستان کا سب سے بڑا بلیک میلر یا جیو ہے یا ٹی ٹی پی ہے. اس میں کوئی، ٹی ٹی پی بھی بلیک میل کر کے لوگوں کو دہشت زدہ کرتے ہیں، اور جیو بھی لوگوں کی عزتیں، آبرو اچھال اچھال کر، مقدمے کر کے. آپ کو ایک بات ہم بتانے کی پریکٹس، سیدھی سی بات ہے جو ہم کہتے ہیں کہ اللہ کی پکڑ میں یہ لوگ آئے ہوئے ہیں. جیو نے میرے اوپر 8 یا 10 کیسز کیے ہوئے، میرے اریسٹ وارنٹ سے، گرفتاری کے وارنٹس نکالے ہوئے انہوں نے کراچی میں، اس بات پر کہ میں نے امن کی آشا کو برا کہا تھا. امن کی آشا کو برا کہنے پر جب یہ اریسٹ وارنٹ نکلوا سکتے ہیں. انہوں نے پریس کانفرنس کروائی اماد کی، جو میرا ایک سیکرٹری تھا غدار، اس کو خرید کے انہوں نے، اور اس میں جیو نے دو کام کرنے کی کوشش کی. کوشش کی کہ زید حامد کی فوج سے لڑائی کروائی جائے، اور زید حامد پر توہین رسالت کا مقدمہ بنایا جائے. جھوٹا الزام لگایا کہ یہ قادیانی. اللہ نے دونوں الزام ان کے اوپر واپس پلٹ دیے، فوج ان کے خلاف ہو گئی، اور توہین رسالت کا مقدمہ بھی ان کے اوپر بننے جا رہا ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اندھے کو بھی نظر آتا ہے کہ یہ اللہ کی پکڑ میں ہے، مکافات عمل ہے، ان کے ستارے گردش میں آ گئے ہیں، اور اب اللہ کے فضل اور کرم سے یہ رسوا ہو کر رہیں گے. جی زیادہ حامد صاحب، یہاں پر وقت ایک شارٹ بریک کا، بریک سے واپس آنے کے بعد ہم مزید دیکھنا چاہیں گے کہ پیمرا کی کاروائی کے نام پر کیا حکومت عوام کے ساتھ مذاق کر رہی ہے. اسٹے ود اس، ول بی رائٹ بیک آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں کہ جیو کے مارننگ شو میں جس طرح مذہبی جذبات کو مجروح کیا گیا، کیا شرعی اعتبار سے یہ جرم قابل معافی ہے. اس نازک معاملے پر ہمارے علماء کرام تقسیم نظر آتے ہیں. سنی اتحاد کاؤنسل کے 30 مفتیان کرام نے فتویٰ دیا ہے کہ جیو دیکھنا حرام ہے، جبکہ بعض علماء کے نزدیک معافی قبول کر لینی چاہیے. اکثریت کا خیال ہے کہ اگر مذہبی جذبات مجروح کرنے کے باعث یوٹیوب پر پابندی لگ سکتی ہے تو جیو بند کیوں نہیں ہو سکتا. پیمرا نے جیو کو شو کاز نوٹس جاری کیا ہے. اب کیا ہمارے سامنے ہوتا ہے، کیا حکومت پیمرا کی کاروائی کے نام پر عوام کو دھوکہ دیتی رہے گی؟ زاہد احمد صاحب، ہمیں پیمرا کا شو کاز نوٹس بھی ایشو ہوتا ہوا نظر آتا ہے، پھر ہمیں پیمرا کی کاروائی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ حکومت پیمرا کی کاروائی کے نام پر عوام سے دھوکہ کرتی ہوئی نظر آئے گی؟ پہلے میں آپ کو ایک تھوڑا سا مثال دے دوں. 2001 میں پاکستان کی بات ہے کہ پشاور میں ایک اخبار نکلا کرتا تھا انگریزی کا، فرنٹیئر پوسٹ کے نام سے، بہت مشہور اور پرانا اخبار تھا. فرنٹیئر پوسٹ نے توہین رسالت کی ایک خط چھاپ دیا ایک یہودی کا، جس میں اس نے حضور کی شان میں بڑی گستاخیاں کی تھی، اور پورے پاکستان میں اس وقت ہنگامے ہوئے تھے، جلوس نکلے تھے، لوگ سڑکوں پر آ گئے تھے. حکومت وقت نے ایڈیٹر کو گرفتار بھی کیا تھا، فرنٹیئر پوسٹ بند کروا دیا گیا تھا. آج فرنٹیئر پوسٹ نہیں نکلتا، بند کر دیا گیا تھا.
جسارت جماعت اسلامی کا اخبار ہے، اس نے وہ خط منوان چھاپ دیا، منوان چھاپا اور کہا کہ جی یہ دیکھیں یہ گستاخی ہوئی، یعنی اس گستاخی کو ریپیٹ کیا انہوں نے. نتیجہ یہ نکلا کہ اس وقت حکومت وقت نے جسارت کو بھی سیل کر دیا تھا، پشاور میں جسارت سیل ہو گیا تھا. بڑی معافیاں مانگی ان لوگوں نے، چونکہ خود مولوی تھے یہ، لہذا مولویوں سے مل ملا کے انہوں نے گزارا کرا کے پھر جسارت کراچی سے پبلش ہونا شروع ہوا، پشاور میں اس کے بعد جسارت نہیں چھپا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ پاکستان میں مثال موجود ہے، اگر کوئی توہین رسالت کا اخبار مرتکب ہوتا ہے، فرنٹیئر پوسٹ اور جسارت جیسا اخبار، ان کو بھی سیل کیا جا سکتا ہے. 2001 میں یہ سیل کیے گئے تھے. جہاں اور اطلاع کے مطابق جیو اس وقت پشاور میں بھی مکمل طور پر بند ہو چکا ہے. اب تو دیکھیے ایک بات ہم صاف صاف آپ کو بتا دیں کہ اگر جیو آج کھڑا ہے، پوری قوم سن لے یہ بات، اگر آج جیو کھڑا ہے تو صرف اس لیے کھڑا ہے کہ نواز شریف جیو کو بچا رہا ہے. تو زائد حامد صاحب، کیا اب نواز شریف یا حکومت اپنے آپ کو بچا پائے گی جیو کو بچاتے بچاتے؟ جہاں تک، چونکہ نواز شریف کی اسٹریٹجی یہ تھی کہ جیو ان کا ماتھ پیس ہے، ان کا پبلک ریلیشنز مینیجر ہے، تمام میڈیا حکومت وقت پر کریٹیسائز کر رہے تھے، اعتراض کر رہے تھے، اور دوسرے ایشوز پہ، بجلی پانی گیس کے بحران حوالے سے، جیو ان کا ماؤتھ پیس تھا. جیو کا کام تھا کہ باولے کتے کی طرح حملہ کرے ہر اس شخص کے اوپر کہ جو نواز شریف کی حکومت کے خلاف ہو. اور نواز شریف یہ سمجھتا تھا کہ ان کو ایک جیو کا پاورفل میڈیا گروپ چاہیے جو امن کی آشا بھی پروموٹ کرے، جو ان کے مخالفین پر حملے کرے، ان کا دفاع کرے. اور آرمی اور آئی ایس آئی کے معاملے میں آپ نے دیکھ لیا کہ وہ کھل کر جیو کے ساتھ رہتے، فوج کے ساتھ نہیں تھے. اس معاملے میں اگر وہ جیو کا ساتھ دیتے رہیں گے تو جیو کے ساتھ حکومت وقت بھی گرائی جائے گی. ہم یہ صاف بتا رہے ہیں، پوری قوم سن لے، اپنی توپوں کا رخ جیو کے ساتھ ساتھ نواز شریف کی طرف کرو، کیونکہ جیو اگر کھڑا ہے تو نواز شریف کی وجہ سے کھڑا ہے. پیمرا کو انفلوئنس نواز شریف کر رہا ہے، پوری کونسل آف کمپلینٹس جو انہوں نے بنائی ہے وہ نواز شریف کے چہیتے لگے ہوئے ہیں، اس میں جیو کے چہیتے لگائے گئے ہیں اس کے اندر. اگر حکومت کی طرف خاموشی ہے، منسٹری آف لا نے ریفرنس بھیجا ہی نہیں، اور پھر جیو جتنے بھی اندر نمائندے ہیں، آپ دو بندے ہیں جنہوں نے باقاعدہ پریس کانفرنس کیا آ کے، پیمرا کے ممبرز جنہوں نے کہا ہے کہ حکومت اگر خود کچھ حملہ کرنا چاہتی ہے، پولیٹیکل پریشر ہے، انفلوئنس کیا جا رہا ہے اس کو تاکہ پیمرا فیصلہ کرے جیو کے حق میں. لیکن یہ آئی ایس آئی اور آرمی والا معاملہ تھا، لیکن اب جو توہین رسالت کا معاملہ ہوا ہے، اس کے اندر اب حکومت وقت سوچ لے، آپ جیو کا دفاع کریں گے یا قوم کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ اگر آپ جیو کے ساتھ کھڑے ہوں گے تو جیو کے ساتھ کتے کی موت مارے جائیں گے. اپنا فیصلہ کر لیں، قوم فیصلہ سنا چکی ہے، جیو تو بند ہو گئی، آپ فیصلہ کریں آپ نے بند ہونا ہے یا نہیں. صاحب، اس حوالے سے، اس توہین آمیز نشریات کے حوالے سے ایک اور پرسپیکٹو جو سامنے آ رہا ہے کہ چند علماء کرام کا کہنا ہے کہ معافی قابل قبول ہے اس معاملے میں، اور پھر جیو جنگ گروپ کی جانب سے ایک اپالوجی جو ہے وہ بھی سامنے آ چکی. بتاؤں کہ یہ وہی مفتی ہے، مفتی نعیم کراچی کا، یہ کرایہ کا مولوی ہے، سو خریدا ہوا ہے جیو نے. میرے اوپر جیو نے توہین رسالت کا الزام لگایا، مجھے قادیانی ڈکلیئر کیا، تو ہم نے بڑی صفائی پیش کی، میں نے پریس کانفرنس بھی کی، ٹی وی پہ پروگرام بھی کیے، مبشر لقمان کے ساتھ میں پورا ٹی وی پر آیا، ایکسپلین کیا کہ میرا کوئی نعوذ باللہ ایسا. تو اس وقت مفتی نعیم نے فتویٰ جاری کیا کہ زید حامد کی توبہ قبول نہیں ہے، سزا دی جائے گی، حتیٰ کہ نعوذ باللہ کہتا ہے اس کا نکاح بھی دوبارہ کیا جائے گا، میرے سامنے آ کے بیٹھے، مجھ سے توبہ قبول کروائے، میں معافی دوں گا تو معافی ملے گی. اب یہی مفتی نعیم، اس کو چونکہ پیسے لگے ہوئے ہیں جیو کی طرف سے، یہ جیو کے کرائے کے اوپر پینل کے اوپر ہے، لہٰذا اب یہ فتویٰ جاری کر رہا ہے کہ جیو نے کہہ دیا تو معاف کر دیا جائے، تو کوئی مسئلے کی بات ہی نہیں ہے. اس کو کہتے ہیں منافقت مولوی. ہمارے معاملے میں یہ فتویٰ ہے اس کا، ہم پہ الزام لگایا خود سے بغیر ثبوت کے، بالکل جھوٹا، جو پوری قوم نے قبول ہی نہیں کیا، کسی نے قبول نہیں کیا، شریعت کے کوئی تقاضا پورا نہیں کیا، پھر کہتا ہے کہ نہیں توبہ قبول نہیں ہو سکتی، بلکہ صفائی ایکسپلینیشن کوئی قبول نہیں ہوگی. جیو کے معاملے پہ وہ سامنے کھڑا ہوا ہے. ہم کہا یہ سارے جو اس وقت علماء حق ہیں، جو حق کا ساتھ دینے والے ہیں اس وقت، چاہے کسی مسلک کے کیوں نہ ہو. اور عجیب اتفاق کی بات ہے کہ حالانکہ آپس میں مسلک کی اختلاف رکھتے ہیں، لیکن اس معاملے میں سب نظر آ رہے ہیں، سب اکٹھے ہیں. سنی اتحاد کاؤنسل نے تو آلریڈی فتویٰ دے دیا ہے کہ جیو دیکھنا حرام ہے، اور یہ اور جماعتیں بھی، ایک آدھ صرف جیسے ہم نے کہا کرائے کا مولوی مفتی نعیم ٹائپ جو دیا کا دفاع کر رہا ہے، حتیٰ کہ طاہر اشرفی بھی مجبور ہو گیا ہے کہ جو بالکل جیو کے ساتھ کھڑا ہوا کرتا تھا، وہ بھی مجبور ہو گیا ہے کہ وہ جیو کو اعتراض کرے، کریٹیسائز کرے. اس حوالے سے یہ بالکل، اس میں کوئی کمپرومائز کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. پاکستان کو لا بلاسفمی لا 295C موجود ہے، اس کو نافذ کریں. اگر جیو نے غلطی نہیں کی تو معاف ہو جائے گا. 295C پڑھ لیں، توہین رسالت کا قانون موجود ہے پاکستان میں، اس کو نافذ کریں. پیمرا رول نافذ نہیں کر سکے آرمی اور آئی ایس آئی کے حوالے سے، کانسٹیٹیوشن نافذ نہیں کر سکے، تو اب کم از کم آپ کو 295C قانون توہین رسالت بلاسفمی لا اپلائی کرنا پڑے گا. جیو پہ نہیں کریں گے حکومت وقت ساتھ الٹی لٹکائی جائے گی، یہ آخری وارننگ ہے اس کو.
زیادہ حمید صاحب ہمیں کسی قسم کا کوئی بھی ایک آفیشیل سٹیٹمنٹ کیوں نہیں سامنے آ رہا پیمرا کی جانب سے یا انفارمیشن منسٹری کی جانب سے؟ پھر ہمیں جو قادری صاحب کے مطابق تو پیمرا کی کاروائی کے نام پر فوج سے دھوکہ کیا گیا، تو جو فوج کا معاملہ تھا اس کو حکومت نے اس طرح سے نمٹا دیا، آپ کے خیال میں جو یہ اب ہمارے سامنے ایک نیا چیپٹر اوپن ہوا ہے جیو کے حوالے سے جس میں یہ بلاسفمی کا ایکٹ سامنے آ رہا ہے، تو آپ کے خیال میں کیا حکومت اس سے نکل پائے گی؟ دیکھیے میں نے عرض کیا نا میڈیم وے تلاش کر پائے گی، بہت مشکل صورتحال ہے حکومت وقت کے لیے، اور اگر اس میں انہوں نے ڈیلے کیا، کیونکہ اب تو بات بالکل واضح ہو گئی ہے، اب ریلیجس پارٹیز ہیں جس کے اندر آپ کو ہر مسلک کی، اہل حدیث ہوں، دیوبندی ہوں، بریلوی ہوں، اہل تشیع ہوں، تمام مسلمانوں کے مسلک اکٹھے ہیں یہاں پر جیو کے خلاف، جو کہ آرمی اور آئی ایس آئی کے معاملے پہ ایسا نہیں تھا، اس وقت اتنا طوفان سڑک نہیں نکلا تھا، کیونکہ اس وقت بھی جلوس نکالے گئے تھے آرمی کے حق میں، لیکن حکومت وقت اس وقت ڈاج کر کے چلی گئی، جیو نے پروپیگنڈا شروع کر دیا کہ یہ ساری کیمپین اس کے خلاف جو ہے وہ آئی ایس آئی چلوا رہی ہے، ان کے مطابق گٹھ جوڑ تھا، گٹھ جوڑ تھا ڈیفنس منسٹری کا اور انفارمیشن منسٹری کا، ان کے نزدیک عمران خان اور مبشر لقمان اور زید حامد آئی ایس آئی کے کہنے کے اوپر یہ ساری باتیں کر رہے تھے، اور آئی ایس آئی جو ہے ان کے تارے ہلا رہی ہے، اب کیا کہیں گے وہ جب پوری قوم کھڑی ہو کے سڑکوں پہ باہر نکل آئیے؟ تو یہ کام کر رہے ہیں کہ حکومت وقت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، جیو کو بچاتے ہوئے، ایسا نہ ہو کہ تمہارا تختہ ہی الٹ جائے، اب تم جیو کے پیچھے، جیو ان کے پیچھے اب نہیں چھپ سکتا، قوم اچھی طرح جان لے جیو کو گرانا ہے، حکومت وقت کو ٹارگٹ کریں، نواز شریف جیو کو بچا رہا ہے۔ زیادہ حمید صاحب ہم ایک اور امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ پر بھی بات کرنا چاہیں گے، ہمارے نیبرنگ کنٹری بھارت میں ان کے 16th لوک سبھا کے الیکشنز ہوئے ہیں، لوک سبھا کی 543 سیٹس کے لیے 9 مرحلوں میں ہونے والے الیکشنز اپنی فائنل سٹیج پر پہنچ گئے، جس میں بی جے پی بڑی کلیئر میجورٹی حاصل کر چکی ہے۔ اس سے پہلے کہ ہم اپنی ڈسکشن کو اس ٹاپک پر لائیں، ہم نے رپورٹ تیار کی ہے، لیٹس ہیو اے لک ایٹ دیٹ فرسٹ، دین وی ول کنٹینیو آور ڈسکشن۔ ابتدائی نتائج میں حمراں کانگریس کی شکست اور بھارتیہ جنتا پارٹی کی نمایاں برتری واضح ہے، نریندر مودی کے وزیراعظم بننے کا امکان بڑھ چکا ہے، بھارت کے پارلیمانی انتخابات کی 543 نشستوں کے لیے 8000 امیدوار کے درمیان مقابلہ ہوا، بھارتی الیکشن کمیشن کے مطابق 9 مرحلوں پر مشتمل انتخابات میں ووٹنگ کی شرح 66% رہی، حکومت ہندوستان نے انتخابات پر کل 3426 کروڑ روپے خرچ کیے، جو 2009 کے 1483 کروڑ روپے کے مقابلے میں 131% زیادہ ہے، اتر پردیش اور بہار میں بی جے پی نے واضح اکثریت حاصل کی ہے، ایگزٹ پولز کے تخمینوں کے مطابق کانگریس کا برا حال ہے، قریب 414 سیٹوں کے رجحانات آئے ہیں، جن میں سے 234 پر مودی، 81 پر راہل، کیجریوال 5 سیٹوں پر اور 94 پر دیگر آگے ہیں، ایگزٹ پولز کے مطابق جو پارٹی 272 نشستیں یا اس سے زیادہ حاصل کرے گی اسے اکثریت حاصل ہوگی، بی جے پی اتحاد میں کل 28 پارٹیاں شامل ہیں، ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ اتحاد 249 سے 340 سیٹیں جیت سکتا ہے۔ جی زاہد حامد صاحب، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ انڈیا کے الیکشنز ہمیں اپنی فائنل سٹیج پر جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور ان کی 543 سیٹس کے لیے تقریباً 8000 کینڈیڈیٹس نے کنٹیسٹ کیا، اور ہمیں بی جے پی آلموسٹ 340 سیٹس تک پہنچ چکی ہے وہ، اور کانگریس بڑی کلین ان کی جو ہے وائپ آؤٹ ہوا ہے، تو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ اب تو نریندر مودی سرکار از اے مسٹ ان انڈیا۔ دیکھیے ہمیں تو کوئی حیرانی نہیں ہوئی، یہ بات تو ہم نے آپ کو جنوری میں کہہ دی تھی کہ جو الیکشنز انڈیا میں بھی سٹیج کیے گئے، آرکیسٹریٹ کیے گئے، آپ کو یقین نہیں آئے گا یہ بات، لیکن جس طرح پیسہ خرچ کیا گیا، جس طرح اسٹیبلشمنٹ کو موو کیا گیا، جس طرح آر ایس ایس نے اپنے انفلوئنسز استعمال کیے، جس طرح انڈین میڈیا اور امیتابھ بچن ڈپلوائے کیا گیا، جس طرح لوگوں کی ذہن سازی کی گئی، ظاہر میں تو وہ صرف ایک سرکس ہوتا ہے کہ آپ نے جا کے الیکشن میں اپنا انگوٹھا لگانا ہے یا اسٹیمپ لگانا ہے، اس سے پہلے پورا ماحول بنانے کا جو کام تھا وہ فیصلہ بہت پہلے ہو چکا تھا کہ اب کی جگہ انہوں نے بی جے پی کو لے کر آنا ہے، نریندر مودی کو پرائم منسٹر بنانا ہے۔ یہ بات اب بالکل واضح ہو چکی ہے کہ پاکستان کو اپنی مشرقی سرحدوں پر ایک خونخوار درندے سے واسطہ پڑنے والا ہے، وارننگ ہم بہت عرصے سے دے رہے تھے، اب پاکستانی قوم کے سر پر وہ امتحان، وہ ہلاکو خان اب ہمارے دروازے پر پہنچ چکا ہے، اب یہ فیصلہ ہمیں کرنا ہے، یہ آر یا پار کا موقع ہوگا، یہ کھل کے اپنے الیکشن کے پروگرام کے دوران بی جے پی کہہ چکی ہے، نریندر مودی کے تمام اے ڈیز کہہ چکے ہیں، اس کے ساتھ ہی کہہ چکے ہیں کہ اگر ہمیں 5 سال مل گئے تو ہم پاکستان کا وجود اللہ نہ کرے مٹا دیں گے، ان کا پورا ایجنڈا ہے، ان کو معلوم ہے کہ دوبارہ اس طرح کے الیکشن کبھی نہیں ہوں گے، کبھی وہ اس طرح نہیں جیت سکیں گے، ان کو جو کچھ کرنا ہے جس کے لیے پچھلے 80 سال سے یہ پلاننگ کر رہے تھے، آر ایس ایس 1927 میں بنی تھی، ہٹلر سے متاثر ہو کے بنی تھی، ایک فیشسٹ پارٹی ہے، انڈیا نہ کبھی سیکولر تھا نہ ہوگا، لیکن اب آفیشلی انڈیا ایک ہندو زائنسٹ سٹیٹ ڈکلیئر کر دی گئی ہے، جو اکھنڈ بھارت کی ہندوتوا آئیڈیالوجی کو لے کر فورن پالیسی اور نیشنل سیکیورٹی پالیسیز بنائے گی، جو انڈیا کے اندر 20-25 کروڑ مسلمان ہیں جن کی حالت پہلے ہی دلیت اور شدروس کی طرح تھی، مائنور عیسائیوں کی طرح تھی، بالکل برا حال تھا، اب تو ان کا اللہ ہی حافظ ہے، ان کی جان، ان کی مال، ان کی عزت، ان کی آبرو
سوائے اللہ کی ذات کے اب کوئی بچانے والا نہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب اگر ہم اس الیکشنز کو انالائز کریں تو اس میں جو ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا اس سے کہیں زیادہ بی جے پی نے جو ہے سیٹس اکیومولیٹ کی ہیں, اور جو ووٹنگ ٹرن آؤٹ تھا وہ بھی 64% کی بجائے 66% ہوا, ریکارڈ بریکنگ ہوا, انڈیا کی ہسٹری میں سے زیادہ نہیں ہوا. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ مودی کو لانا صرف مودی سرکار نہیں بلکہ انڈین عوام کا پوائنٹ آف ویو ہے؟ کیا مودی کا آ جانا انڈین عوام کا پرسپیکٹو بھی ریفلیکٹ کر رہا؟ سب سے بڑا تماشا ہے مودی کا آنا جیو کی امن کی آشا کے اوپر. یہ جو بھیک جھوٹ بول رہے ہیں, ڈس انفارمیشن پھیلاتے رہے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ ہم امن اور معاہدہ اور پیار بات چیت کریں گے, اور ریالٹی تھی کہ پورا انڈیا اندر سے تیاری کر رہا تھا نریندر مودی کو لانے کا. جو ذہن سازی انڈیا میں کی جا رہی تھی, آپ کے پاس یوٹیوب پہ نیٹ پہ کلپس اویلیبل ہیں کہ دہلی کے اعلیٰ ترین سکولوں کے پڑھے لکھے بچے ان کو جب بلا کے انڈین فورن منسٹر ان کے ساتھ بیٹھ کے جب بات کرتی ہے تو ان بچوں کے وجود سے جو زہر نکلتا ہے انسان حیران ہو جاتا ہے کہ یہ آٹھویں نویں دسویں جماعت کے بچے ہیں یا آر ایس ایس کے قاتل دہشت گرد ہیں کہ جس طرح یہ پاکستان کے خلاف زہر اگل رہے ہیں, اس طرح یہ ذہن سازی اپنے سکولوں میں اپنے پڑھے لکھے بچوں کی کرتے رہے. کارپوریٹ انڈیا مودی کو سپورٹ کر کے لایا ہے, انڈین میڈیا مودی کو سپورٹ کر کے لایا ہے, انڈین ملٹری انٹیلیجنس انڈین آرمی را مودی کو سپورٹ کر کے لائی ہے. انٹائر انڈین اسٹیبلشمنٹ چاہے وہ میڈیا کی ہو, اکنامکس کی ہو یا سیکیورٹی کی ہو, وہ مودی کو لے کر آئے فار ون سنگل پوائنٹ ایجنڈا, اکھنڈ بھارت, ڈسٹرکشن آف پاکستان. پاکستان کو تباہ کرنا ہے, اکھنڈ بھارت بنانا ہے. اور اب آپ دیکھیں گے پاکستان ابھی وہ الیکشن جیتے نہیں تھے کہ آپ نے ان کی سن لیا, جب مودی سے پوچھا گیا کہ اگر بھائی جیسا کوئی حملہ ہوتا انڈیا میں تم کیا کرتے, تو اس نے کہا میں وہی کرتا جو میں نے گجرات میں کیا, یعنی چاہے ہزاروں مسلمانوں کو زندہ جلاتا, آبرو ریزی کرتا, بے حرمت کرتا, میں وہی کرتا. اور یہ درندہ پرائم منسٹر بن رہا ہے جو انہوں نے پاکستان کی سرزمین پر آپریشن کرنے کی بات بھی کی تھی. اس نے داؤد ابراہیم کے حوالے سے آپریشن کی بات کی, اس نے کشمیر واپس لینے کی بات کی, اور یہاں پہ اسی کنٹینیوشن میں ہم بات آپ کو بتا چلیں کہ انڈیا میں ایک نیا آرمی چیف بھی اپوائنٹ کیا جا رہا ہے. بالکل, جنرل دلبیر, یہ وہ شخص ہے کہ جس کا نام انڈیا میں ہے دا بچر آف کشمیر, بچر آف آسام, یعنی ان للہ و ان الیہ راجعون. جو چیف منسٹر, جو پرائم منسٹر بن رہا ہے وہ بچر آف گجرات ہے, گجرات کا قصائی ہے. جو آرمی چیف بننے جا رہا ہے وہ کشمیر کا قصائی ہے, آسام کا قصائی ہے. یہ وہ شخص ہے جو سری لنکا پہ را کے جو حملے ہو رہے تھے, جو انہوں نے دہشت گرد تامل ٹائیگرز بنائی تھی اس کو سپورٹ کرنے اور سارے آپریشن میں ملکوں کو ہڑپ کرنے کی جو سارے کاموں میں دلبیر سنگھ شامل رہا ہے. اتنی اس کو مسلمانوں سے نفرت ہے کہ یہ کہتا ہے کہ میں پاکستان میں مزید کئی بنگلہ دیش بناؤں گا. اب یہ درندہ اگلے دو ڈھائی مہینے کے بعد اس کو اپوائنٹ کر دیا گیا, اب وہ تقریباً نئے آرمی چیف ہوں گے, جولائی کے بعد یہ انڈین آرمی چیف بن جائے گا. اس وقت تک نریندر مودی اپنی پوری پولیٹیکل پاور اپنے ہاتھ میں لے لے گا. جیسے بات ہم نے کہی تھی کہ اکتوبر نومبر دسمبر تک آپ توقع کریں کہ نریندر مودی پاکستان پر حملہ کرنے کے لیے پوری طرح تیار ہوگا. جی زیاد احمد صاحب, ہم یہ دیکھنا چاہیں گے کہ جو ہمیں نریندر مودی بچر گجرات کے نام سے جو مشہور ہیں وہ کیا خیالات رکھتے ہیں پاکستان کے حوالے سے, اور پھر بی جے پی کے ایک انتہائی اہم لیڈر کے کیا خیالات ہیں. لیٹس ہیو اے لک ایٹ دیٹ آلسو. اٹل بہاری واجپئی کی بات تھی, ان کی سرکار جو ہے وہ مکسڈ سگنلز دے رہی تھی ریگارڈنگ پاکستان. کبھی وہ آر پار کی لڑائی کے بارے میں کہتے تھے, تو پھر وہ لاہور بس چڑھ گئے, کارگل یدھ ہوا, اور آپ نے بھی بہت سے اینٹی پاکستان کہا جائے بیان دیے ہوئے ہیں. آپ کے کولیگز نے بھی کہا ہے, خاص کر جب وہ بارڈر انکرشنز ہوئے اور ہمارے سولجرز کے سر کٹ کے گئے. تو پاکستان کے بارے میں بھارتی جنتا پارٹی کا رویہ کیسے ہوگا؟ نمبر ون, بھارتی جنتا پارٹی ہے یا کوئی بھی ہو, ہر ایک کا رویہ بھارت کے ہتوں کی سپریمسی یہی ہونا چاہیے, بھارت کے ہتوں کی رکھواری, یہ پہلی پرائیورٹی, اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. دوسرا, آج کے یوگ میں مل جل کر کے اچھے سمندوں کو وکست کر کے آگے بڑھنا ہی اچھا مارگ ہوتا ہے. سنگت راستہ کسی کی بھلائی کا نہیں ہوتا ہے, اور اس لیے ہم کبھی سنگت کے پکھے نہیں رہے, لیکن ہم سمان سے جینا چاہتے ہیں اور ایک سمان کا ہم گورو کرتے ہیں, یہی ہماری ملی جلی ویوستھا ہونی چاہیے. جو لوگ نریندر مودی کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ وہی لوگ ہیں جو پاکستان پرست ہیں. ویسے لوگوں کے لیے بھارت میں لگتا ہے اب کوئی جگہ نہیں ہے. کیا یہ سچ نہیں ہے کہ دیش میں جتنے آتنکوادی گتیویدھی میں لوگ پکڑے جا رہے ہیں وہ ایک سمدائے سے جڑے ہیں,
मैं नहीं कहता कि उस समुदाय के सारे लोग आतंकवादी हैं, लेकिन पकड़े जाने वाला सभी व्यक्ति एक समुदाय से है। क्या धर्मनिरपेक्षता की दुहाई देने वाले लोग क्यों चुप हो जाते हैं? जी ज़ाद हामिद साहब, आपने नरेंद्र मोदी के ख्यालात भी सुने और जो उनके साथी थे उनके मुताबिक जो भी मोदी के खिलाफ है वो पाकिस्तान परस्त लोग हैं, उनकी जगह सिर्फ पाकिस्तान में ही है। तो आप इस टीम को कैसे कंपेयर करेंगे जो पाकिस्तान की टीम नजर आती है यहां पर, क्या वो कंपेटेबल है? लेकिन हम इस सवाल का जवाब ब्रेक से वापस आने के बाद लेंगे। नाज़रीन स्टे विद अस, वी बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाजिन। नाजिन, भारतीय इलेक्शंस अपने अंजाम को पहुंच रहे हैं और बीजेपी की अब तक की बेहतरीन परफॉर्मेंस 182 सीट्स रही है, लेकिन इस बार वो 300 से ज्यादा नशिस्तें जीत रहे हैं। 28 इत्तेहादी जमातों की नशिस्तें मिलाकर ये फिगर 350 से ज्यादा बन रहा है। कांग्रेस का पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी वाला हाल क्यों हुआ, हम ये भी मालूम करने की कोशिश करेंगे। और ये इलेक्शन बीजेपी के नाम पर नहीं बल्कि मोदी के नाम पर लड़ा गया और इसका मरकजी नारा था, अब की बार मोदी सरकार, मोदी को वोट दीजिए, बीजेपी को नहीं, अच्छे दिन आने वाले हैं और अच्छे दिन सिर्फ मोदी ला सकते हैं। तो क्या बीजेपी में कोई स्प्लिट भी नजर आ रही है? ज़ाद हामिद साहब, ब्रेक पर जाने से पहले आपने दोनों शॉट सुने, हमें आर्मी चीफ ऑफ इंडिया का भी जो ख्यालात हैं उनके मुताबिक जो पाकिस्तान परस्त लोग हैं उनकी जगह से पाकिस्तान में ही है मोदी के अगेंस्ट जो लोग हैं, और फिर उन्होंने तमाम टेररिस्ट पकड़े जा रहे हैं वो एक ही कम्युनिटी को बिलोंग कर रहे हैं, हमें पाकिस्तान की तरफ उसमें भी इशारा नजर आया। तो आप कैसे देख रहे हैं वहां की टीम और फिर हमारी टीम यहां पर पाकिस्तान की टीम, कैसे कंपैटिबिलिटी है दोनों में? देखिए, टू बी ऑनेस्ट आई एम स्लाइटली कंसर्न, क्योंकि इंडिया में आपको कोई डिवाइड नजर नहीं आ रही है उनकी पूरी सोसाइटी में, एस्टैब्लिशमेंट में, पॉलिटिकल गवर्नमेंट में, आर्म फोर्सेस में, वो यूनाइटेड खड़े हैं, वो बहुत फोकस्ड है और उन सबका एजेंडा एक है, पाकिस्तान। पूरा इलेक्शन पाकिस्तान दुश्मनी पर जीता गया है, मुसलमानों की दुश्मनी पर जीता गया। ये जो उसने बकवास किया है कि सारे दहशतगर्द मुसलमान है, बिल्कुल झूठ और खुराफात है। इंडिया को जो एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है, जो सबसे बड़ा इंटरनल सिक्योरिटी थ्रेट है इंडिया को, वो माओस्ट है, जो खुद इंडिया प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह कह चुका है 40% इंडिया जो है माओस्ट कंट्रोल में है, जो कि कम्युनिस्ट है, उसके अलावा जो नक्सलाइट है, उसके अलावा जो आसाम में है तमिल्स हैं, ये कोई मुसलमान इसमें नहीं है। सिर्फ कश्मीर के मुसलमान हैं थोड़े से, जो चंद लाख की उनकी आबादी है, कि जो तहरीक आजादी और वो डिस्प्यूटेड टेरिटरी है जो 1947 से अपनी आजादी की जंग लड़ा है। लेकिन ज़्यादा में सब इंडिया में 25 करोड़ मुसलमान हैं, मोर देन पाकिस्तान, पाकिस्तान के 20 करोड़ के मुकाबले में 25 करोड़ है। आपके ख्याल में ये सर्वाइव कर पाएगी मोदी सरकार? देखिए, बात यह है कि 25 करोड़ मुसलमान, पहली बात तो यह है कि बिखरे हुए पूरे इंडिया में बिखरे हुए हैं और कहीं पे भी इनके मुसलमान के पास असलहे का लाइसेंस नहीं हो सकता, छोटी सी छुरी आप नहीं रख सकते अपने हाथ में, यह हाल इन्होंने मुसलमानों का कर दिया है। और फिर जो मुसलमान कम्युनिटी थी उसको बुरी तरह डिवाइड किया है आइडियोलॉजिकल लाइंस पे खुद मुसलमानों ने। जो दारुलूम देवबंद था 1947 में, उसने कांग्रेस का साथ दिया, उस वक्त मुसलमानों को डिवाइड कर दिया, कंफ्यूज कर दिया कि हम किसका साथ दें। इस दफा दारुलूम देवबंद ने मोदी का साथ दिया, इन्नल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, यानी जितने कश्मीर के मुसलमान हैं वो बिल्कुल आइसोलेटेड है, उनको तो ज़िबा करने की तैयारी पूरी हो चुकी है, उनको तो ये ज़िबा कर देंगे। दारुलूम देवबंद ने मोदी का साथ दे दिया और बाकी इंडिया के अंदर जो मुसलमान है उनमें इतना दम ही नहीं है, वो बेचारा अवेसी हैदराबाद दक्कन में थोड़ा बहुत। लेकिन वही मैं पूछना चाह रही थी कि हैदराबाद दक्कन के अकबर अवेसी जो है वो तो हमें बड़ी बलवला खेज तकरीर, एक नौजवान सियासतदान के तौर पर, मुसलमान के तौर पर वो बेचारा तकरीरें कर रहा है, लेकिन मुझे खतरा यह है कि खुद भी मारा जाएगा और उसको इस्तेमाल करके बाकी मुसलमानों का भी ये बेड़ा गर्क करेंगे, ज़िबा कर देंगे उनको, क्योंकि मुसलमानों के पास वहां हथियार नहीं है। स्टेट, रियासत, पुलिस फोर्स, अथॉरिटी, लॉ, जुडिशरी, सब कुछ हुकूमत बीजेपी और मोदी के साथ है 350 सीटों के साथ। उसके पास तो कोई पॉलिटिकल रेजिस्टेंस भी नहीं है, अब कोई सियासी जमात भी इसके मुकाबले पर नहीं खड़ी हो सकती। आर्मी चीफ तो अपनी पसंद का लेकर आ रहे हैं, अलायंस की भी जरूरत नहीं, अलायंस की जरूरत नहीं है। ज़्यादा मतलब हम थोड़ा सा अगर हिस्ट्री में देखें तो पिछले इलेक्शंस में जो एनडीए अलायंस था उसकी सीट 159 थी, जबकि इस साल जो एनडीए नजर आ रहा है अलायंस मोदी के हवाले से वो 289 है, कहीं ज्यादा है। यूपीए अलायंस था वो 262 थी पिछले इलेक्शन में 2009 में, और इस दफा वो सिर्फ 102 पर आकर रुके हैं अभी तक। तो ये तो मोदी, इसका मतलब है कि अवाम के बड़े स्ट्रांग सपोर्ट के साथ नजर आ रहे हैं, क्या अवाम में भी वहां पे माइनॉरिटीज के खिलाफ किसी किस्म के नेगेटिव जज्बात हैं? देखिए, आपको मालूम है ये बात, क्या पूरे इंडिया में कोई सीरियस लेवल का प्रोटेस्ट हुआ इस बात पर कि गुजरात में मुसलमानों को जो ज़िबा किया गया था उसमें नरेंद्र मोदी को कोई सजा नहीं हुई? अभी मुजफ्फरनगर के अंदर, दिल्ली के पास इतना जबरदस्त स्लॉटर हुआ, बिल्कुल उसी तरह
ابھی آج کل میں پاکستانی بچوں کو اب چن چن کے جو پڑھنے کے لیے گئے تھے انڈیا چن چن کے مارا جا رہا ہے وہاں پہ ان کی پٹائی کی جا رہی ہے پریشرائز کیا جا رہا ہے اب یہ بڑے اگریسو ہو کے سامنے آئیں گے آپ کو ہم نے بتایا تھا 1935 کے الیکشن میں جب کانگریس جیتی تھی تو اگلے 3 سال کانگریس نے کیا کیا تھا کہ مسلمانوں کی اذان پہ پابندی زبان پہ پابندی اردو زبان پہ پابندی ذبح کرنے پہ پابندی مودی نے یہ بات کہی ہے آ کر کہ میں انڈیا سے بیف کی ایکسپورٹ بند کر دوں گا انڈیا میں گائے زبانی ہو سکے گی مسلمان قربانی پہ آپ دیکھیے تو صحیح آئندہ اسفر اللہ مسلمانوں کے ساتھ ہونے کیا جا رہا ہے پاکستان کی جو حکومت ہے آپ نے سوال جو اصل کیا تھا کہ کیا ہماری حکومت اس کے مقابلے پہ کیا کر رہی ہے پاکستان کی ریاست کی جو گورنمنٹ ہے وہ سب سے بڑی نیشنل سیکیورٹی تھریٹ بن چکی ہے جو آرمی کے خلاف کھڑی ہو ایک میڈیا گروپ کو سپورٹ کرنے میں جو میڈیا گروپ انڈین فنڈڈ ہے سی آئی اے فنڈڈ ہے اس کی سپورٹ میں اپنی فوج کو تباہ کرنے پہ تڑی ہو پورے ملک میں ایسی انارکی ہے کہ صوبے اور حکومتیں بات نہیں کر رہے ایک دوسرے سے جب پورے ملک لوگ سڑکوں پر آ گئے بجلی پانی گیس کے بحران کی وجہ سے یہ قاتلوں ڈاکوں اور چوروں کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں فوج کے خلاف جنگ کر رہے ہوں ایسی حکومت کے ہوتے ہوئے اگر پاکستان کے اوپر نریندر مودی کوئی تھریٹ کرتا ہے کوئی فزیکل انویژن ہوتی ہے کوئی جنگ ہوتی ہے یقین کیجیے گا یہ حکومت کولیپس کر جائے گی یہ حکومت فرار ہو جائے گی اپنے پرائیویٹ جہاز پکڑ کے یہ ملک سے چلے جائیں گے ہمیں کتوں کے حوالے کر جائیں گے اسی لیے جو بات ہم نے کہی تھی ہم نے بار بار اس بات کو دہرا رہے ہیں کہ نریندر مودی کے آنے سے پہلے ہم کو پاکستان کے اندر کے تھریٹس کو ایلیمنیٹ کرنا واجب ہے ٹی ٹی پی بی ایل اے اور ساتھ اب جیو اور اب کراچی کے حوالے سے آپ نوٹ کریں گے کہ کراچی میں بھی پاکستان آرمی نے اپنی سروسز آفر کی ہیں مگر اب ہم اس میں لسٹ میں اس حکومت کو بھی شامل کریں گے جو رویہ یہ حکومت دکھا رہی ہے پاکستان کی طرف پاکستان کی آرمی کی طرف آئی ایس آئی کی طرف اس طرف پاکستان آرمی شدید نفرت کرتی ہے اس حکومت سے اس پریزیڈنٹ کو اس پرائم منسٹر کو پاکستان آرمی اپنا سپریم کمانڈر مانتی ہی نہیں ہے ان کے جو آفسرز اور لیول کسی مرضی جا کے پوچھ لیں نواز شریف ان کی نظر میں ایک قابل نفرت شخص ہے کہ جو اپنی فوج کے خلاف کھڑا ہوا جو رویہ اس نے جیو کے معاملے پہ دکھایا اس کے بعد یہ توقع نہ کریں کہ پاک فوج یا پاکستانی قوم کی طرف سے اس کو عزت ملے گی اس صورتحال میں اگر ہم انڈیا کے خلاف یہی تو نریندر مودی دیکھ رہا ہے کہ پاکستان کی پوری ریاست کولیپس کر رہی ہے آپس میں اداروں کا تصادم ہوا ڈیوائڈیڈ ہے اور اس سے اچھا موقع ان کو کبھی ملے گا ہی نہیں اسی لیے ہم بات کر رہے ہیں یہ دیر نہیں لگائیں گے اور یہ تو بڑا کامن سا سینگ ہے کہ ڈیوائیڈ اینڈ رول یہ دیر نہیں لگائیں گے یہ تو تلواریں تیز کر کے بیٹھے ہوئے ہیں سارا انٹرنل کولیپس انہوں نے اتنے سالوں میں برپا ہی اس لیے کیا تھا کہ جب مودی آئے گا تو صرف اس کو واک اوور مل جائے گا یاد رکھیں اس پروگرام میں ہم نے کہی تھی ہمیں خوف ہے اللہ نہ کرے کہ لاہور کی سڑکوں پہ میں انڈین ٹینک دیکھتا ہوں ڈاکٹر حمید صاحب اس بات کے کتنے امکانات ہیں کہ نریندر مودی پرائم منسٹر بننے کے بعد ان کی سوچ میں ان کے جذبات میں پاکستان کی طرف کسی قسم کی پوزیٹیوٹی آئے کچھ بہتر تبدیلی آ پائے آپ مجھے بتائیے ہٹلر جب الیکشن جیتا تھا ہٹلر بھی ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ لیڈر تھا جرمنی میں اس نے جب الیکشن جیتا تھا اس کے بعد اس کے رویے میں کیا تبدیلی آئی کیا وہ نرم پڑ گیا یہ درندہ اور جانور بن کے بھوکے بھیڑیوں کی طرح پورے یورپ کے اوپر پوری دنیا پہ پل پڑا جا کے یہی مودی دکھنے جا رہا ہے اس غلط فہمی میں نہ رہیے گا یہ درندہ ہے یہ سانپ ہے اپنی کیچلی بدل سکتا ہے اپنی نسل اپنا رنگ اپنی فطرت نہیں بدل سکتا اور یہی سب کچھ ہی ہوگا اچھی طرح جان لیجئے گا یہ بغل میں اب بغل میں چھری بھی نہیں ہوگی لیکن زیادہ ہمیں صاحب بی جے پی کی حکومت جب بھی اقتدار میں آئی ہمیں کشمیر کے حوالے سے پوزیٹو سٹیپس جو ہے وہ لیتے ہوئے ایک بات غلط کنفیوژن نہ کیجئے گا یہاں پہ بالکل اس معاملے میں کلیئر ہو جائے گی بی جے پی میں اچھے لوگ بھی ہیں مگر بی جے پی اب ہائی جیک ہو گئی ہے آر ایس ایس سے اب بی جے پی کہیں اس کو دس از آر ایس ایس نریندر مودی دو پارٹیوں کا ممبر تھا وہ بی جے پی کا بھی ممبر تھا وہ آر ایس ایس کا ممبر بھی تھا آر ایس ایس جو ہے جو فاشسٹ پارٹی ہے جس نے گاندھی کو قتل کیا تھا بی جے پی نے ایسے نہیں کہ بی جے پی تو بعد میں بنی انڈیا میں آر ایس ایس پر پابندی رہی ہے کئی سال آپ کو یہ نہیں پتا بہت سارے لوگوں کو جب انہوں نے مہاتما گاندھی کو قتل کیا تھا تو کئی سال آر ایس ایس کو دہشت گرد جماعت ڈکلیئر کر کے اس پر پابندی رہی ہے بعد میں یہ اتنے اسٹرانگ ہو گئے تو انہوں نے کہا سروائیو کرنے کا پاور میں آنے کا طریقہ یہ کہ کسی پولیٹیکل پارٹی میں شامل ہو جاؤ تو انہوں نے کئی پولیٹیکل پارٹیز میں اپنے بندے شامل کیے جس میں سے بی جے پی میں ان کا سب سے اسٹرانگ گروپ تھا اور اسی نتیجے میں لہٰذا یہ جو کینڈیڈیٹ بنا جیسے آپ نے بات کی ووٹ بی جے پی کو نہیں پڑا ووٹ مودی کو پڑا اور ووٹ مودی کو اس لیے نہیں پڑا کہ وہ بی جے پی کا ممبر ہے اس لیے پڑا کہ وہ آر ایس ایس کا ممبر ہے حکومت آر ایس ایس کی بنی ہے بی جے پی کی نہیں بنی حمید صاحب کیا وجہ ہے کہ 1984 میں اندرا گاندھی کے قتل کے بعد سب سے زیادہ ووٹ ہمیں کانگریس کو پڑتا ہوا نظر آیا تھا وہ چلے سمپتھی ووٹ تھا لیکن اس وقت ہم جو بی جے پی کی سچویشن دیکھتے ہیں اس میں کانگریس میں کیا راہل گاندھی کو بلیم کرنا چاہیے کیا راہل گاندھی یا کانگریس کی پرفارمنس کو بلیم کرنا چاہیے بی جے پی کی جیت کے حوالے سے دیکھیے دونوں تینوں باتیں الیکشن کا ایک پیٹرن آپ کو پتا ہے ہر ملک میں یہ ہوتا ہے کہ نارملی ایک الیکشن ختم ہوتا ہے حکومت تبدیل ہو جاتی دوسرے لوگ آتے ہیں یہ پیٹرن پاکستان میں بھی کوئی الیکشن میں ایک ہی حکومت دو مرتبہ نہیں جیتی پاکستان میں اگر ہوئے بھی
तो इंडिया में भी यही पैटर्न है. दूसरा, राहुल गांधी वॉज अ वेरी वीक लीडर. अभी वो लीडर बना नहीं है. उसको ऐसी है जैसे बिलावल को आप पॉलिटिक्स में लॉन्च कर दें तो बिलावल पीपल्स पार्टी को कैसे लीड करेगा? इसको तो खुद कुछ नहीं पता, कोई ताल्लुक नहीं है इसका उस. और फिर जो उसके खिलाफ बड़ा प्रोपेगेंडा किया गया कि माँ इटालियन है इसकी, और ये जो असल लाइन है इंदिरा गांधी की वो तो है ही नहीं. वही बात जो मिसाल पाकिस्तान में है कि अगर पीपल्स पार्टी को बिलावल लीड करे तो पीपल्स पार्टी का फिर कोई फ्यूचर नहीं. वैसे ही अब कोई फ्यूचर नहीं है. ये अंजाम होना, एवरीबॉडी न्यू दिस कि इनके साथ कांग्रेस के साथ होगा. ये आइडियोलॉजिकली मोटिवेटेड है बीजेपी वाले. नरेंद्र मोदी ने मुसलमानों की दुश्मनी में करके दिखाया हुआ है, कहता है मैं जिंदा जला सकता हूं तो मैं आगे भी काम कर सकता हूं. तो इसने मुसलमान दुश्मनी में वोट जीता है. इसने जो इन्वेस्टमेंट पिछले 70 साल में आरएसएस करती आई है, अमिताभ बच्चन की शक्ल में, अपने रवि रविशंकर की शक्ल में, जो योगा की क्लासेस पूरी दुनिया में करवाता फिर रहा है, इन्होंने बड़ा काम किया 70 साल. और अब इसके नतीजे में ये इतने पावरफुल पोजिशन में आए. आपने देखा है कि समझौता एक्सप्रेस में इंडियन मिलिट्री इंटेलिजेंस इन्वॉल्व थी. ये पूरा इंडियन इंटेलिजेंस का नेटवर्क, एस्टेब्लिशमेंट, आर्म फोर्सेस, आरएसएस ने पिछले 50 साल अपने लोग भेजते रहे, जो अब जाके आपको यह बात भी नहीं मालूम है हमारे पाकिस्तान में कि नरेंद्र मोदी के साथ इलेक्शन में कई इंडियन आर्मी जनरल्स, इवन फॉर्मर आर्मी चीफ भी इलेक्शन जीतकर इंडिया के नेशनल असेंबली में पहुंचे. इंडियन आर्मी चीफ इलेक्शन जीते नरेंद्र मोदी की सीट पे. ये वो तमाम लोग हैं जिनको 25-40 साल पहले इन्होंने फौज में भेजा था और ये फौज के अंदर से आरएसएस की आइडियोलॉजी प्रमोट कर रहे थे और रिटायर होने के बाद इलेक्शन जीत के दोबारा पार्लियामेंट में पहुंचे. आप तस्वीरें देख लें, मोदी की तस्वीरें हैं इंडियन आर्मी जनरलों के साथ जो अब इसके नेशनल असेंबली के कैंडिडेट्स हैं जिसमें उनके फॉर्मर आर्मी चीफ भी शामिल है. जी बहुत बहुत शुक्रिया ज़ाहिद हामिद साहब. नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि इस वक्त जो हमें अपने मुल्क के अंदरूनी हालात नजर आ रहे हैं उसमें एक अहम डेवलपमेंट हम सबके सामने है. अब देखना यह है कि क्या एक पर्टिकुलर मीडिया ग्रुप जियो को बचाते बचाते हुकूमत जो कि इस वक्त अवाम के कटहरे में खड़ी हुई नजर आ रही है खुद भी डूबने जा रही है, और दूसरी तरफ हमें इंडिया में जो टीम आती हुई नजर आई है क्या हमारी हुकूमती टीम उसका मुकाबला करने के लिए तैयार है या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बता पाएगा. आज के लिए इतना ही. सी ऑल टुमारो नाइट. अंटिल देन अपना और अपने पाकिस्तान का बहुत ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफिज and good night.